نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم الى الارض ارضيتم بالحياه الدنيا من الاخره فما متاع الحياه الدنيا في الاخره الا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة التوبة کی آیت نمبر 38 اور 39 مشرکین اور یہود و نصارہ کے ساتھ قتال کا حکم دینے کے بعد اس مشہور غزوہ کا ذکر ہے جسے غزوہ تبوک کہا جاتا ہے جس نے منافقین کے نفاق کا پول کھول دیا تھا اور مسلمانوں کو بھی سخت ابتلاء کا سامنا کرنا پڑا تھا اسی غزوہ تبوک کی تفصیل ابھی شروع ہو رہی ہے یہاں سے سورت کے آخر تک منافقوں کی شدید مذمت بھی بیان کی گئی ہے اور ان کی ایک ایک شرارت اور کمزوری بے نقاب کر کے رکھ دی گئی تاکہ مسلمان ان سے اچھی طرح آگاہ ہو جائیں اور ان کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں سن 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح ہوا اور اس کے بعد شوال کے مہینے میں غزوہ حنین پیش آیا اس کے بعد مسلمانوں نے طائف کا محاصرہ کیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینہ منورہ تشریف لائے تو سن 9 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تاجروں کے ذریعے یہ اطلاع ملی کہ روم کا بادشاہ ہرقل عرب کی شمالی سرحدوں پر حملہ کی تیاری کر رہا ہے اور اس نے اپنے ساتھ بعض عرب قبائل کو بھی شامل کر لیا ہے رومیوں کا عربوں پر ایسا رعب تھا کہ عرب ان کے مقابلے میں آنے کا کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے سپہ سالار اعظم صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف عربوں کے دل و دماغ سے رومیوں کے ناقابل تسخیر ہونے کا خوف نکالنا چاہتے تھے اور دوسری طرف رومیوں کو یہ بتانا مقصود تھا کہ وہ مسلمانوں کو لقمہ تر یا مال مفت نہ سمجھیں اور ان پر حملہ کرنے کی جرات نہ کریں اس لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف سے واپسی پر فوراً اعلان کر دیا کہ دشمن کے ساتھ جنگ ہماری سرزمین پہ نہیں بلکہ اس کی سرحد پہ جا کر لڑی جائے گی چنانچہ غزوہ تبوک سے مذکورہ دونوں مقاصد پورے ہوئے رومیوں نے مسلمانوں کے اس کھلے ہوئے چیلنج کے مقابلے میں پسپائی اختیار کی اور انہیں مقابلے کی جرات نہ ہوئی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو رومیوں سے مقابلہ کے لیے تبوک کی طرف چلنے کی دعوت دی جو کہ مدینہ منورہ سے 700 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے تو کلمہ پڑھنے والے 6 گروہوں میں تقسیم ہو گئے پہلے وہ لوگ جو شرکت کے لیے بلا تردد تیار ہو گئے دوسری قسم کے وہ لوگ جو قدر توقف اور تردد کے بعد شرکت پر آمادہ ہوئے تیسری قسم کے وہ لوگ تھے جو معذور تھے شرکت نہیں کر سکتے تھے چوتھے وہ جو منافقین تھے اور وہ سرے سے گئے ہی نہیں اور پانچویں وہ منافقین جو گئے تو صحیح آپ کے ساتھ مگر صرف جاسوسی کے لیے
اور چھٹی قسم کی وہ مخلص مسلمان جو محض سستی کی بنا پر شرکت نہ کر سکے۔ ان کی تعداد تین تھی جو بغیر عذر کے پیچھے رہ گئے۔ اسی صورت میں ان کا ذکر آئے گا۔ ان تینوں پر بڑی سختی آئی اور پھر ان لوگوں کی توبہ بڑی مشکل کے ساتھ قبول ہوئی، اور اسی نسبت سے اس صورت کا نام صورت توبہ بھی ہے۔ مخلص مسلمانوں نے بڑے ذوق و شوق سے اس میں حصہ لیا اور ایمان و ایثار کی روشن مثالیں قائم کی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے پورے لشکر کو سامان فراہم کرنے کی ذمہ داری دی۔ رجب کے مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 30,000 مجاہدین کے ساتھ مدینہ منورہ سے تبوک کے لیے روانہ ہوئے۔ اس سے پہلے کسی غزوہ میں اتنی بڑی تعداد شریک نہ ہوئی تھی۔ یہ زمانہ سخت گرمی کا تھا، اور وہ کھجور جس پر اہل مدینہ کی معیشت کا بہت زیادہ انحصار تھا، اس کے کٹنے کے دن آ چکے تھے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم مالی اعتبار سے بے حد تنگی کا شکار تھے، اسی لیے اس لشکر کو جیش العسرہ کہا جاتا ہے۔ سواریاں محدود تھیں، ایسے بھی تھے جن کے پاؤں میں پہننے کے لیے ڈھنگ کے جوتے بھی نہ تھے، مگر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر 700 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے تبوک پہنچ گئے۔ مگر رومیوں کو مقابلے میں آنے کی جرات نہ ہوئی، اور سرحد پار کر کے ان کا تعاقب کرنے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مناسب نہ سمجھا۔ اس غزوہ سے جو مقاصد تھے وہ جنگ کیے بغیر حاصل ہو چکے تھے، اس لیے تبوک میں چند راتیں گزارنے کے بعد جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانساروں کو مدینہ منورہ واپس چلنے کا حکم دیا۔ تو غزوہ تبوک کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی نے تمہید اس طرح اٹھائی ہے، فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ۔ اے ایمان والو، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب تمہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں کوچ کرو، اثاقلتم الی الارض، تو تم زمین کی طرف بوجھل ہوئے جاتے ہو؟ چونکہ غزوہ تبوک کے اعلان کے وقت حالت یہ تھی کہ مسلمان قحط سالی کا شکار تھے، لمبا سفر، وسائل کی کمی، کھجور کی فصل پک چکی تھی، مگر مسلمانوں کے لیے روانگی کا اعلان ہو چکا، اور پھر جس سے مقابلے کی صورت پیش آ رہی تھی وہ ایک بڑی مستقل اور منظم سلطنت تھی۔ اس کی وجہ سے بعض ذہنوں میں ذرا کمزوری کے آثار بھی پیدا ہوئے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے تنبیہ فرمائی کہ اے اہل ایمان، ظاہری حالات کو دیکھتے ہوئے بد دل نہ ہو جاؤ، بلکہ اللہ تعالی کی نصرت پر بھروسہ کرتے ہوئے نکل کھڑے ہو۔ تو فرمایا: رضیتم بالحیات دنیا من الآخرہ، کیا تم راضی ہو چکے ہو دنیا کی زندگی پر آخرت کو چھوڑ کر؟ ادھر دنیا کا چند روزہ حقیر سامان ہے، اور ادھر آخرت کی دائمی اور پر بہار زندگی ہے۔ مفسرین اکرام فرماتی ہیں کہ یہ الفاظ بتا رہی ہیں کہ ایک مومن اور مسلمان کے نزدیک اولیت آخرت کی زندگی کو حاصل ہے، جبکہ اس دنیا کے تمام تر مفادات دوسرے درجے میں ہے۔ تو فرمایا: اگر تم دنیا کی زندگی پسند کرتے ہو، فما متاع الحیات دنیا فی الآخرت الا قلیل، دنیا کی زندگی کا سامان آخرت کے مقابلے میں بالکل تھوڑا ہے۔ کوئی شخص 100 سال کی عمر بھی پالے اور دنیا کا کتنا بھی ساز و سامان جمع کر لے، اس کی حیثیت بہرحال عارضی ہے، زندگی بھی فانی ہے اور مال بھی ختم ہونے والا ہے۔ جو لوگ اللہ کی رضا کے لیے عائش و راحت اور مال و جان کی قربانی دینے کا جذبہ نہیں رکھتے، تو ان کا یہ طرز عمل اس بات کی علامت ہے کہ وہ دنیا کی محبت کے مرض میں مبتلا ہے۔
اور دنیا کی محبت تمام گناہوں کی بنیاد ہے۔ جو شخص آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح دیتا ہے وہ حقیقت میں خیر کثیر کو چھوڑ کر حقیر چیز کو اختیار کرتا ہے۔ صحیح مسلم شریف کی روایت ہے بحوالہ تسہیل البیان کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی مثال ایسی ہی ہے جیسے کوئی شخص اپنی انگلی دریا میں ڈبو دے۔ جو حیثیت انگلی کے ساتھ لگے ہوئے پانی کی دریا کے سامنے ہے وہی حیثیت دنیا کی آخرت کے مقابلے میں ہے۔ تو فرمایا الا تنفرو، اگر تم اللہ کی راہ میں کوچ نہیں کرو گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا یعذبکم عذابا علیما، اللہ تعالیٰ تمہیں دردناک عذاب میں مبتلا کر دیں گے۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ یہاں سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ جو قوم جہاد کو ترک کر دیتی ہے وہ ذلت و رسوائی کا شکار ہو جاتی ہے۔ اور پھر اس کی ایک بڑی سزا غلامی کی صورت میں آتی ہے، اور غلامی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی سزا نہیں۔ آج دنیا میں دیکھ لیا جائے کتنے ہی مسلمان ہیں مختلف مقامات پر جو غلامی کی زندگی بسر کر رہے ہیں، دین سے منہ موڑنے، قرآن پاک کو پس پشت ڈالنے اور جہاد کو چھوڑنے کا یہ انجام ہوا کرتا ہے۔ اور جب بھی اس قسم کی غفلت آئے گی اس کا نتیجہ غلامی ہوگا۔ علامہ اقبال مرحوم نے بھی فرمایا تھا، غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر، غلامی بہت بڑی لعنت ہے، انسان بے ضمیر ہو کر رہ جاتے ہیں، غلام کو کوئی عزت حاصل نہیں ہوتی، نہ اس کی اپنی رائے ہوتی ہے اور نہ اس اپنے ارادے پر عمل کر سکتا ہے۔ اسے تو ہر وقت اپنے آقا کی خوشنودی مطلوب ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا ضمیر مردہ ہو جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پھر تمہیں سزا دیں گے، وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اور تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کو بدل دیں گے۔ اگر تم دین کی خدمت سے منہ موڑو گے تو اللہ تعالیٰ یہ کام دوسرے لوگوں سے لے لیں گے۔ علامہ اقبال کہا کرتے تھے، تفسیر معالم العرفان میں ہے کہ کیا ہوا جو پنجاب کے سیدوں نے دین کی خدمت نہ کی، اللہ نے ان کی بجائے یہاں کے سکھوں کو کھڑا کر دیا۔ مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ، یہ کون لوگ تھے؟ ان کا تعلق سکھ خاندانوں کے ساتھ تھا۔ اللہ رب العزت نے ان سے وہ کام لیا جو دنیا میں کروڑوں سید نہ کر سکے۔ تو فرمایا اگر تم نے اپنے مشن کو ترک کر دیا تو اللہ تعالیٰ یہ کام دوسرے لوگوں سے لے لیں گے، اور تمہارے حصے میں پھر ذلت و رسوائی کے سوا کچھ نہیں آئے گا۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب عربوں میں کمزوری آئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی جگہ ترکوں کو کھڑا کر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے دین کی خدمت کے لیے ترکوں کو منتخب کیا۔ ترکوں نے اسلام کی بڑی خدمت کی، 400 سال تک یورپی انگریزوں کا مقابلہ کرتے رہے اور اسلام کے جھنڈے کو سر بلند رکھا۔ یہی وجہ ہے کہ انگریزوں نے ترکوں پر تسلط حاصل کرنے کے بعد ان سے انتقام لیا۔ تو فرمایا کہ اگر تم اسلام کی خدمت میں کمزوری دکھاؤ گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ دوسروں کو لے آئیں گے۔ چنانچہ بعد میں دیکھا بھی گیا کہ یرموک وغیرہ کی جنگوں میں یمنی لوگ کثیر تعداد میں شریک ہوئے اور انہوں نے دین کی خاطر بڑی بڑی خدمات انجام دی۔ جب بھی ضرورت پڑتی ہے اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام دوسروں سے لے لیتے ہیں۔ فرمایا وَلَا تَضُرُّوهُ شَيْئًا، تم اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے،
فرمایا یاد رکھو واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں۔ اللہ تعالی کی طرف سے تنبیہ ہے تاکہ مسلمانوں میں کمزوری نہ واقع ہو جائے۔ چونکہ تبوک کا سفر لمبا سفر تھا، راستے کی مشکلات درپیش تھیں، سامان کی قلت تھی، ایسے حالات میں مسلمانوں کے دلوں کا کمزور ہونا ایک قدرتی امر تھا۔ اس لیے اللہ رب العزت نے خبردار کر دیا کہ کمزوری نہ دکھانا، اس سے اللہ کا تو کچھ نہیں بگڑے گا بلکہ الٹا تمہارا ہی نقصان ہوگا۔ اور پھر جب یہ لوگ تیار ہوئے اور روانہ ہوئے اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 30,000 لشکر سمیت جب تبوک میں پہنچے اور خیمہ زن ہوئے تو رومیوں پر دہشت طاری ہو گئی۔ شاہ ہرقل کانپ اٹھا کہ جو لوگ اتنا لمبا مشکل سفر طے کر کے یہاں تک پہنچے ہیں تو ان کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ مسلمانوں کے غیر متزلزل ایمان کا نتیجہ تھا کہ رومیوں پر رعب طاری ہو گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ کمزوری نہ دکھانا ورنہ اپنی حیثیت کو گم کر دو گے، اور پھر ایسی صورت میں ہم دوسرے لوگوں کو تمہاری جگہ کھڑا کر کے ان سے کام لے لیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین حق پر استقامت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔